خوش آمدید دوستو، امید کرتا ہوں آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے اور میرے تمام جو نسخہ جات اور ٹوٹکا جات سے فائدہ بھی حاصل کیا ہوگا۔ آج جو میں ٹوٹکا آپ کے لیے لے کر آیا ہوں وہ ہے مسوڑوں سے خون آنے کا علاج، وہ بھی صرف ایک چیز سے۔ عام طور پر ہم پھلوں کے چھلکے پھینک دیتے ہیں، لیکن ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے کیونکہ یہ ہمارے بہت کام آتے ہیں اور ہمارے دانتوں کے لیے بھی بہت مفید چیز ہیں۔ کسی بھی پھل کا چھلکا کرش کر کے متواتر دن میں دو دفعہ دھیمے دھیمے سے اپنے دانتوں پر ملیں تو انشاءاللہ مسوڑوں سے خون آنا بند ہو جائے گا۔ تو دوستو یہ تھا آج کا ٹوٹکا۔ اگلی ویڈیو میں میں آپ کے لیے لے کر آؤں گا کہ انار کے پھول کا منجن اگر آپ اپنے دانتوں پر لگائیں تو اس سے دانتوں سے خون آنا بند ہو جائے گا۔ تو دیکھتے رہیے، سبسکرائب کرتے رہیے، لائک کرتے رہیے، شیئر کرتے رہیے۔ اگر آپ کو کوئی جسمانی یا صحت کا کوئی مسئلہ درپیش ہو تو آپ ہمیں نیچے کمنٹس میں جا کر ہم سے رابطہ کر سکتی ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کو اس کا مسئلہ ضرور بتائیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو نیچے سبسکرائب والا بٹن دبائیں، بٹن دبانے کے بعد آپ اس کے ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اس پر بھی کلک کر دیجئے تاکہ آپ کو ہمارے تمام نئے آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔